बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम शरई मसाइल के साथ कैसर बुखारी आपकी खिदमत में हाज़िर है और हम बहुत शुक्रगुज़ार हैं आलिम बाअमल जनाब मौलाना सैयद फ़िदा हुसैन बुखारी साहब के कि वो हमेशा कीमती वक़्त से वक़्त निकाल कर तशरीफ़ लाते हैं। प्रोग्राम के उन्वान से ज़ाहिर है कि इसका नाम जो है शरई मसाइल है और इसमें हम यही चाहते हैं कि रोज़मर्रा के जो आपके मामलात हैं वो आप सही तरीके से उसको अंजाम दें। ख़ास तौर पे नमाज रोज़ा के मसाइल, हज, ज़कात, खुम्स, वरासत, तलाक और इन चीज़ों पे हम काफ़ी दफ़ा प्रोग्राम कर चुके हैं याद दहानी के लिए, ताकि आप इन चीज़ों को सही फ़िक़्ह के मुताबिक आप इसको अंजाम दें। आज का जो मौजू है ये भी हमारे माशरे में लोग इसको सही तरह समझते नहीं हैं, जिसके लिए हमने आज यही फ़ैसला किया था कि आज हम मोजज़ा इस मौजू पे हम इंशाअल्लाह प्रोग्राम करेंगे ताकि आपको सही इसका मफ़हूम, इसके मायने जो हैं और इसका जो पस मंज़र है वो आप तक पहुँचे। तो इंशाअल्लाह टेलीफोन लाइन भी खोल दी जाएंगी, तो कुछ देर के बाद आप सवाल भी कर सकते हैं और कोशिश करें कि अगर मौजू के मुताबिक आप सवाल करें तो हम प्रोग्राम को बेहतर अंदाज से आगे बढ़ा सकते हैं। तो मैं मुल्तमिस हूँ जनाब किबला बुखारी साहब से कि आज का जो उन्वान है मोजज़ा, उसको कुरान और सुन्नत की रोशनी में उसकी तारीफ़ जो है बयान फरमाएँ। जी बहुत शुक्रिया जनाब बुखारी साहब। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बारिल खलाइक अजमईन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व नबियना व मौलाना अबुल क़ासिम मुहम्मद वस्सलातु वस्सलामु अला अहले बैतिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। अम्मा बाद, मोहतरम नाज़रीन, आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करते हैं। आज का जो टॉपिक है वो है मोजज़ा। तो मोजज़ा जो है उसके क्या माने हैं और इस्तिलाह में मोजज़ा किसको कहते हैं, इसके हवाले से बात करते हैं। मैं अर्ज़ करूँ कि पहली बात तो ये है कि लफ्ज़ मोजज़ा कुरान मजीद में तो नहीं आया जी। कुरान मजीद में जो है वो आयात है, आयतें हैं कि हमारे पैगंबर हमारी निशानियाँ लेकर आए, आयात लेकर आए, आयतें लेकर आए जी। और बुरहान और उसकी बात है जी। तो मोजज़े का माना क्या है? मोजज़ा इसमें फ़ाइल है जी। मोजज़ा ये ऐन जीम और ज़े जी। ये इसका मादा है, इसमें फ़ाइल के वज़न पर है और ऐसे काम के माना में है जो दूसरे लोगों को आजिज़ कर दे। मोजज़ा यानी आजिज़ करने वाला, यानी ऐसा काम कोई करे कि उस जैसा काम दूसरे लोग करने से आजिज़ हों, उसको कहते हैं ये काम जो है ये तो एक मोजज़ा है, इसने दूसरों को आजिज़ कर दिया है कि दूसरे वो काम कर सकें। तो ऐसा काम जो अक्ल को हैरान कर दे, किसी काम की कोई साइंसी तौजी समझ में ना आए, असबाब के बग़ैर, अलबत्ता ये इल्लत मालूम, चूँकि कायनात में जो चीज़ भी वजूद में आती है उसका कोई ना कोई सबब होता है जी। ऐसा नहीं है कि मोजज़े का कोई सबब नहीं है, कोई इल्लत नहीं है। ये अलहदा बात है कि हमें उस सबब की, उस वजह की हमें समझ नहीं आती जी। तो लिहाजा मोजज़ा उस चीज़ को कहते हैं कि ऐसा हैरत अंगेज़ काम जो पैगम्बराने खुदा तबीयत और आदि कवानीन के बरखिलाफ़ अपनी नबूवत के इस बात के लिए अंजाम देते हैं जिन्हें आम इंसान अंजाम देने से आजिज़ हैं जी। अलबत्ता मोजज़ा जो होता है उसमें एक तो होता है चैलेंज होता है, उसमें तहद्दी होती है और उसका कोई मुकाबल नहीं होता, मुआरज़ नहीं होता, और दूसरा ये है कि वो मगलूब हो जाए, ये भी नहीं हो सकता जी। तो मोजज़ा जो है उसकी ये खसूसियात है।
کہ معجزہ اس کو کہتے ہیں کہ جو اللہ کے نبی آتے ہیں، پھر جب لوگ ان پر ایمان نہیں لاتے یا ان سے تقاضا کرتے ہیں کہ آپ اللہ کی طرف سے آئے ہیں تو آپ کے پاس کیا نشانی ہے کہ آپ اللہ کی طرف سے آئے ہیں، جی تو وہ پھر ایسا کام کر کے دکھاتے ہیں، بتاتے ہیں کہ ہم جس اللہ کی طرف سے آئے ہیں اسی اللہ نے ہمیں یہ طاقت دی ہے، قوت دی ہے، اس کے اذن سے ہم یہ کام کر سکتے ہیں، جی تو ہم نبی ہیں۔ تو جب وہ کام ان کا دیکھتے ہیں، وہ معجزہ دیکھتے ہیں، تو پھر اس پر اعتبار کرتے ہیں، اس پر اعتماد کرتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہی آیا ہے۔ سبحان تو پھر جب اللہ کی طرف سے آیا وہ اعتماد کرتے ہیں تو پھر اس کی تعلیمات اور جو کچھ وہ فرما رہے ہوتے ہیں اس پر عمل کرتے ہیں۔ جی چونکہ یہ بہت اہم معاملہ ہے کہ جب تک کوئی انسان کسی دوسرے انسان پر اعتماد نہیں کرتا، بلیو نہیں کرتا، یقین نہیں کرتا، تو اس کی کہی ہوئی باتوں کو کم ہی مانتے ہیں۔ تو کسی کی کہی ہوئی باتوں کو اسی وقت مانتے ہیں جب وہ یقین کر لیں کہ نہیں یہ آدمی جو ہے سچا ہے، دیانتدار ہے، جو بات کہہ رہا ہے یہ غلط نہیں کہہ رہا۔ تو لہٰذا معجزہ جو ہے وہ شیعہ متکلمین کے اعتقاد کے مطابق معجزہ قاعدہ علیت سے کسی قسم کی منافات نہیں رکھتا ہے، نیز یہ کہ صاحب معجزہ کی قدرت یعنی قدرت الہی سے صاحب معجزہ بہرہور ہوتا ہے جی اور اس کے دعوی صداقت کو بیان کرتا ہے۔ دینی تعلیمات میں بہت سے پیغمبروں کے معجزے بیان ہوئے ہیں، جی ان میں سے بعض معجزات جو ہیں حواس ظاہری سے قابل درک ہوتے ہیں اور بعض جو ہیں عقلی ہوتے ہیں۔ تو عادی طور پر انسان کی قدرت سے یہ چیز خارج ہوتی ہے کہ وہ ایسا کام کر سکے، اور قرآن مجید میں بھی یہ بعض نبیوں کے معجزات بیان ہوئے ہیں، جیسا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا، کیونکہ اس وقت طب جو ہے اپنے عروج پہ تھی، جی طب کا فن جو تھا، تو یہ ہے کہ جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا معجزہ یعنی آگ میں ان کو جلایا جانا، حضرت موسیٰ کا ید بیضا اور وہ جو عصا تھا وہ معجزہ تھا، رسول پاک کا جو سب سے بڑا معجزہ قرآن مجید ہے۔ تو بہرحال یہاں پر یہ بتانا میں چاہتا ہوں کہ معجزہ اور کرامت میں کیا فرق ہے۔ جی جوہری اعتبار سے تو دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے، یعنی معجزہ بھی ایسا ہے کہ جو خارق عادت کام ہے، یعنی جو معمول کے مطابق کام نہیں ہے، طبیعت میں، اس عالم طبیعت میں، یعنی جو ہمیں سبب نظر آ رہے ہوتے ہیں وہ عام چیزوں کے لیے ہر کسی چیز کا ایک سبب ہے، لیکن معجزے کا جو سبب ہے اس کا ہمیں علم نہیں ہوتا، بالکل صحیح۔ تو اس کو کہتے ہیں خارق العادت، یعنی عادت کے مطابق یہ کام نہیں ہو رہا۔ ویسے اگر دیکھا جائے تو کائنات کا ذرہ ذرہ جو ہے وہ یہی بتا رہا ہے کہ مثلا یہ جو بیج ہم ڈالتے ہیں زمین میں تو زمین سے جو پودا باہر ہو رہا ہے تو یہ معجزہ ہی ہوتا ہے، اس میں سیب بھی آتا ہے، اس میں انار بھی آتا ہے، چونکہ یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی مخلوق ہے، وہ خالق ہے اور اس نے یہ پیدا کیا ہے اور ہر روز یہ ہو رہا ہے، اس لیے ہمیں حیرانگی نہیں ہوتی۔ حیرانگی تب ہوتی ہے جب یہ کام پہلے سے نہ ہو رہا ہو، اچانک کو وجود میں آئے اور ہمیں پتہ نہ چلے تو ہم کہتے ہیں معجزہ ہے۔ وَإِلَّا یہی کام جو مثلا زمین سے پودے کا اگنا جو ہے نباتات، تو یہ مطلب کوئی کر سکتا ہے یہ کام۔ قرآن مجید میں تو یہ بھی ہے کہ اگر مکھی تم سے کوئی چیز لے اڑے تو تم مکھی سے وہ چیز واپس نہیں لے سکتے، ضعف الطالب والمطلوب، تو وہ طالب بھی ضعیف ہے اور مطلوب وہ بھی ضعیف ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ کے اذن اور ارادے اور قدرت سے جو کہ اس نے اپنے اولیاء کو، اپنے انبیاء کو جو امام بنا کر بھیجے ان کو دی ہوتی ہے قوت و طاقت، تو اس سے وہ ایسا کام کرتے ہیں کہ جس کو معجزہ کہتے ہیں۔ تو بتا رہا تھا میں کرامت اور معجزے میں کیا فرق ہے۔ معجزہ وہ ہوتا ہے کہ جس میں نبی یہ بتا رہا ہے کہ میں نبی ہوں، ایک دعویٰ کر رہا ہے،